پیر کبلا محمد عبد الغفار المعروف پیر مٹھا ثانی دامت برکات من آلیا جے کہ سجادہ نشین درگاہ آلیا رحمت پر شریف انہاں اساں حسینی جماعت کے یہ پیغام دینو جے کو کچھ صدیوں اگ میں بھٹائی سائیں رحمت اللہ علیہ اساں کے پیغام دئی ویا تا دل جو دل بر ہکڑو گھنا تان کجن دل ویج جے ہکڑے کے توڑے سوے صدوں کن وی چل ویلا چے جن جے کے در در لائن دوستی پروگرام کے اگے ہلائندے آں عرض کندس مجھے محبوب مرشد کریم ثانی محبوب مرشد کریم صاحبزادگان جے حسینی جماعت جا پسندیدہ مرشدن کریم جا پسندیدہ ناطقان مولوی محمد حسین حسینی الحاج فقیر مکھڑو حسینی بس ایک بنات چوندا پو دعا تھیندی دعا خمات ساری جماعت کے ننگر پیش کبو عدی محمد حسین اے فقیر مکھنے کے عرض کندستا دل کے پکو کرے اے ضرور لفظ چاہو جے کہ تہاں کے مرشد کریم جورائی نہ آئے نہ تہاں جنہے صحابی رسول حضرت بلال سائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ طیبہ میں موٹی آئے ہو جماعت گرچی سے عرض قیوس بلال اسانگے وہ آزان بدا جے کو محبوب جے دور میں چوندے ہیں حضرت بلال سائی عرض قیوس دبا آزان تا چوان پر محبوب نظر درس ہوتے ظاہری ما آزان چاہی نسکر آخر حسنین کریمین تشریف تھی آیا فرمائے تو بلال سجانی تو پانا روئی فرمائے تو سے سجانا تو محبوب جا بچڑا آئے ہو فرمائے تو بلال نانو تو چھنے ہوئے پر تم بھی چھنے ہوئے جیسا کہ اُرو آزان بدھائے یہ کو نانا جی دور میں جونے ہیں عرض کرے تو تو سوڑا تمہا کے جواب نہ چھو نہیں سکا پر آزان پورے تھڑ دے ماں بدل بنایا جنہیں بلال سائی مدینہ المنورہ میں آزان دنو مرد اور تو ننڈا بار گھرن ماں نکری آیا تو بلال آیا شاید رسول اللہ بھی آیا ہوتا بلال آیا شاید رسول اللہ بھی آیا ہوتا وہ دوست دیا گال اٹھی مردر کو لکھر جیتا داد میں نیانیو پردے دار نیانیو بچنا گھرن ماں نکری روڈن دے نکتا مجدہ بیاجن ایسا جو اپنے میں ہو
صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا محمد کے کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا محبت کمی لیوانے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو محبت کمی لیوانے سے وہ جذبہ ہے سنو لوگو پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا پہن لے پیار جو ان کا بدن میلا نہیں ہوتا محمد کے کفن میلا نہیں ہوتا علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضرت خواجہ خواجگان حضور قبلہ پیر مٹھو سائیں نور اللہ مرکدہ دینات
بابا سائیں گھنو عرصو اگے بیو ناتیو پڑھائیں دا پر ہانے ہیں ویجا مہینہ گزریا تا ہمیشہ ہر جلسے میں اوہ نات پڑھائیں دا دیکھیں قبلہ سائیں فرمائیں تھا تا اوہ نات پڑھو جے کہ بابا سائیں تاں کے ہر جلسے میں ہانے ویجر پڑھائیں دا اٹھی مدہوش دیوانا اٹھی مدہوش دیوانا سجن داد مدیجے وطا کروے سجدیانا وطا کروے سجدیانا قطا در بڑھ دلیجے اٹھی مدہوش شدیبانا اٹھی مدو شدیبانا سچنتا در مریجے جو بطا کروے سجگیانا بطا کروے سجگیانا بطا در بڑھ دلیجے جو اٹھی مدو شدیبانا اچھو چل چل
حضرت محمد عبد الغفار هنودارا اسلو نجارا هنودارا اسلو نجارا هنودارا سند سارا خپارا هنا بلو کل پا منی جے جے اٹھے مد ہو شدی والا اٹھے مد ہو شدی والا سچن دا در منی جے جنے وٹا کری بیسی جگیانا وٹا کری بیسی جگیانا گدا در بڑ پینی جے جنے اٹھی مد ہو شدی والا اتج ورکا کو لج پالا کری عظيم الله
سائي عطا حل شهد دنو دوش عظيم الله حجا دنو سائي عطا حل شهد عطا مطي حلان دو احا جيلا بھر مطي حلان دو احا جيلا مطا کاہے نفر حسین لالا بیوی تجھ ورکھا پا نبی پالا بیوی سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله رسول اللہ شاہ شاہد ہے سائی صلی اللہ آباد رہے سائی صلی اللہ آباد رہے ہر کل کے نصر نصر تجھ بے کھاپا دربار حسین آباد نسائی تیری ہر حلق حسین پل پل ہوتے دربار حسین آباد نسائی تیری ہر حلق حسین پل پل ہوتے پنج مکھر فکر تجي بارت وطي وفج مكين فكير تجي بارت وطي نقضو بائت نقضو بائت تجي والخاطة تجي بارت كيرنا دو ساجي سبالت تجي والخاطة